ही उसकी नज़रों में 27 सिमट आई थी। बेड के चारों तरफ असली फूलों की खूबसूरत सजावट की गई थी। पूरे कमरे के फर्श पर सुर्ख फूलों की पत्तियां बिखरी हुई थी, जिनकी भीनी भीनी महक कमरे की फिजा को मुअत्तर कर रही थी। फरीशा को अपनी किस्मत पर रश्क सा आने लगा। उसने बेइख्तियार सामने नजर आते आईने में अपने रूप को देखा। आज उसने भी उसे देखा था। वो तारीफ किए बिना न रह सका था और वाकई वो सच कह रहे थे। वो बेहद हसीन लग रही थी। छोटे से टीके को माथे पर दोबारा से सेट करते हुए उसने अपना घूंघट गिरा लिया और असद कमरे में बस आने ही वाला था। धड़कते दिल को बमुश्किल संभालते हुए वो अपनी मेहंदी लगे हाथ देख रही थी, जिसके अंदर असद का नाम छुपाया गया था। उसके लबों पर मुस्कुराहट दौड़ गई और उसकी बेताबी और शिद्दतें तो वो पहले ही देख चुकी थी। आज यकीनन वरीशा को अपने सामने दुल्हन बना देखकर वो अपने हवास खोने वाला था। इस ख्याल से ही वो शर्मा सी गई। एक गहरी सांस लेते हुए उसमें खुद को कंपोज करना चाहा, मगर माजी की यादें धड़ाधड़ उसके दिमाग पर दस्तक दे रही थी। उसे बेइख्तियार ही 2 माह पहले का वो लम्हा याद आया जब वो अपनी यूनिवर्सिटी से आखिरी पेपर देकर घर आई थी और कहने लगी कि अम्मी क्या खाना पकाया है, जल्दी दे दे, मुझे भूख लगी है। लापरवाह से अंदाज में कहते हुए वो सुनहरी बालों को पीछे करते हुए वहीं सोफे पर बैठ गई। खूबसूरत ब्रांड का जोड़ा उसको मुतनासिब सरापा बहुत जच रहा था। बाहर गर्मी की तपिश से उसके गालों पर सुर्खी छाई हुई थी। वरीशा, मेहमान आए हैं घर में। तुम्हारे चचा अपनी बरसों पुरानी नाराजगी को दूर करके आज तुम्हारे बाबा से मिलने आए हैं। पहले जाकर उनसे तो मिलो, फिर आकर खाने की रट लगाना। अम्मी ने उसे डांटा तो वो बुरे बुरे मुंह बनाने लगी। ये चचा को आज अपनी हवेली से निकलने का ख्याल किस तरह आ गया? 20 साल की हो गई हूँ मैं, आज तक मैंने तो उन्हें इस घर में आते हुए नहीं देखा। बाबा जान भी शुरू शुरू में 1-2 बार हवेली गए, लेकिन फिर इख्तलाफात की वजह से उन्होंने भी अपने भाई से मिलना छोड़ दिया। अब ये बरसों बाद रजामंदी किस खुशी में? उठकर पैरों में चप्पल अड़ेसते हुए वो हैरत से पूछ रही थी। जवाब में अम्मी ने उसे एक सख्त निगाह डाली। खामोशी से दुपट्टा सर पर लेटे हुए वो अंदर चली आई, जहाँ बड़े हॉल में रश सा लगा हुआ था। सामने लगे सोफों पर एक पर बाबा जान बैठे थे और दूसरे पर उन्हीं की शक्ल से मिलते जुलते एक दूसरे आदमी वरीशा ने पहचान लिया। यकीनन ये उसके चचा जान थे। कमरे में और भी अफराद थे जिन्हें वो फिलहाल नहीं पहचानती थी। चचा के सामने झुकते हुए उन्हें उसने सलाम किया। अरे ये कितनी बड़ी हो गई है, जब आखिरी बार देखा था तो सिर्फ 5 साल की थी। चचा ने मोहब्बत से पुकारा तो वो दिल ही दिल में गुल्स कर रह गई। कभी आए हो तो देखा होगा ना कि भाई की बेटी कैसी लगती है। वो खामोशी से पीछे हटकर खड़ी हो गई थी। अब जाने की इजाज़त मिलती तो जाती। पेट में चूहे दौड़ रहे थे और तभी उसे अपने चेहरे पर किसी की नज़रों का इर्तकाज़ महसूस हुआ। वो बेइख्तियार पलटी। सामने सोफों पर एक नौजवान सा लड़का बैठा था। घनी मूंछें, पूरी आंखें और कल्फ लगा कॉटन का जोड़ा। उसने कंधों पर शॉल भी डाल रखी थी। वरीशा की निगाहों में बिला वजह ही नापसंदीदगी का तासुर उभरा। वजह उसकी शख्सियत नहीं, बल्कि उसकी गोद में रखी हुई बड़ी सी राइफल थी। शायद वो अपनी ताकत का रूप यहाँ भी दिखाना चाहता था। वरीशा को पता था कि उसके चचा का गांव में ठीक ठाक मुकाम है। कई सिक्योरिटी गार्ड्स की मौजूदगी के बगैर वो हवेली से बाहर कदम भी ना रखते थे। उस वक्त भी कमरे के बाहर कई सिक्योरिटी गार्ड्स अलर्ट खड़े थे। हाँ, बिला वजह के रोक ढालने के शौकीन है सब। वरीशा ने दिल में सोचा। जाओ बेटा, अम्मी जान से कहो कि खाने का बंदोबस्त कर दें। बाबा जान ने उसे टोका तो वो तेजी से कमरे से बाहर निकल आई। बाहर आते ही उसने सुख का सांस लिया। अम्मी जान खाने की टेबल सजा चुकी थी। सभी अंदर कमरे से निकलकर खाने की मेज पर जमा हो गए थे और वरीशा को मुसलसल उलझन हो रही थी। चचा का बेटा असद उसे मुसलसल घूरे जा रहा था। उसके लबों पर मुसलसल मुस्कुराहट थी, जिन निगाहों से वो वरीशा को देख रहा था। खाना खाते ही चचा जान उठ खड़े हुए थे और बरसों पुराने ज़मीनों के इख्तलाफात के बाद अरसा हुआ उन्होंने एक दूसरे की शक्ल ही ना देखी। वरीशा खाना खाकर अपने कमरे में आ गई। अगले दिन उसका लास्ट प्रैक्टिकल था और सुबह ही सुबह पहले तो उसकी वैन निकल गई, जिस पर उसे सख्त गुस्सा आया। ड्राइवर के साथ गाड़ी में बैठकर जाते उसे अम्मी की 1000 नसीहतें सुननी पड़ी। यूनिवर्सिटी में आज उसका सबसे बुरा दिन था और उसकी सहेली फारिया बिन आई थी। वो प्रैक्टिकल देकर निकली
تو موڈ تو خراب تھا، مگر آسمان پر نگاہ پڑتے ہی اس کا دماغ پھک سے اڑ گیا۔ کالی گھٹائیں چاروں جانب سے امٹ امٹ کر آ رہی تھی۔ موسم سخت خراب ہو رہا تھا اور کسی بھی وقت بارش برسنے ہی والی تھی۔ یہ ڈرائیور کہاں رہ گیا؟ اس نے بے چین ہو کر دائیں بائیں نگاہ دوڑائی۔ ڈرائیور کا کہیں اتا پتہ نہ تھا اور تبھی اسے یاد آیا صبح ہی تو اس نے ڈرائیور سے کہا تھا کہ واپسی پر وہ فاریہ کے ساتھ آئے گی۔ او گاڈ! بے چین ہوتے ہی اس نے بیگ سے موبائل نکالا، مگر اس سے پہلے کہ وہ ڈرائیور کا نمبر ڈائل کرتی، موٹی موٹی بوندیں آسمان سے گرنے لگی۔ گھبرا کر موبائل دوبارہ بیگ میں ڈال کر وہ ایک شیڈ کے نیچے کھڑی ہو گئی۔ یکایک ہی موسم اس قدر خراب ہو چکا تھا، تیز ہواؤں کے ساتھ تڑا تڑ بارش برسنے لگی۔ وریشا کا دل گھبرانے سا لگا۔ سیاہ رنگ کا پرنٹڈ جوڑا بارش میں بھیگنے لگا اور ابھی وہ سوچ ہی رہی تھی کہ کیا کرے کہ شیڈ کے عین سامنے سیاہ رنگ کی شاندار گاڑی آ کر رک گئی۔ وریشا نے چونک کر دیکھا اور اس کی طرف کا دروازہ کھولے کوئی اسے اندر بیٹھنے کا اشارہ کر رہا تھا۔ وہ اسد تھا۔ جلدی بیٹھ جاؤ، بارش بہت تیز ہونے والی ہے، ساری بھیگ جاؤ گی، وہ چلا کر کہہ رہا تھا۔ وریشا نے ایک سخت ناپسندیدہ نگاہ اس پر ڈالی۔ اتنی فری تو وہ اس سے تھی ہی نہیں کہ اس کی گاڑی میں بیٹھ جاتی، مگر لمحہ بلمحہ خراب ہوتا ہوا موسم اسے اتنی اجازت نہیں دے رہا تھا کہ وہ ڈرائیور کا انتظار کرتی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ مجبوراً بھاگ کر اس کی کھلی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اسد نے ایک دلچسپ نگاہ اس کے سرخ پڑتے چہرے پر ڈالی تھی اور ذرا ذرا سی بارش اڑ کر اس کے لباس کو آدھا گیلا تو کر ہی چکی تھی۔ وہ اپنے آپ میں سمٹ کر بیٹھ گئی۔ ڈرائیور نہیں آیا تھا، اس نے بے بس ایک جملہ ہی وضاحت کے طور پر بولا۔ اسد اس کی جانب دیکھتے ہوئے جیسے گم سا ہو گیا۔ وریشا چند لمحے تو انتظار میں رہی، مگر اس نے گاڑی نہ چلائی تو بے ساختہ ہی اس نے اسد کو ٹوکا۔ گاڑی تو چلائی، مجھے گھر جانا ہے۔ اس کے ٹوکنے پر جیسے وہ ہوش میں آ گیا، اس نے فوراً ہی گاڑی سٹارٹ کر دی۔ تمہاری یہی بہادری تو مجھے پسند آئی ہے۔ اتنے خراب موسم میں جب لڑکی اپنے گھر سے نہیں نکلتی، تم یونیورسٹی آئی ہو، وہ بھی اپنے گھر سے اتنی دور، وہ ہنستے ہوئے کہہ رہا تھا۔ وریشا نے خاموش نگاہ اس پر ڈالی اور اس میں بہادری والی کون سی بات ہے؟ میرا فائنل پریکٹیکل تھا۔ وریشا کے کہنے پر اس نے سر ہلایا۔ سچ کہوں تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ چچا کے گھر اس قدر خوبصورت لڑکی رہتی ہے، ورنہ میں بابا جان کو برسوں پہلے ہی رضامندی کے لیے منا لیتا۔ اسد نے اس کی جانب دلچسپی سے دیکھتے ہوئے کہا۔ وریشا کا تو دماغ ہی گھوم گیا۔ مطلب؟ اس نے پوچھا تو اسد ہنس دیا۔ اس میں مطلب پوچھنے والی کون سی بات ہے یار؟ میں تمہاری تعریف کر رہا ہوں، تم نے تو پہلے ہی نظر میں میرے دل کو گھائل کر دیا۔ آج یونیورسٹی میں تم سے ہی ملنے کے لیے آیا تھا۔ قسمت اچھی تھی کہ تم مجھے باہر ہی مل گئی۔ تمہیں اچھے سے لنچ پر لے جانے کا ارادہ تھا اور اس کے بعد شاپنگ پر، وہ نارمل انداز میں کہتا جا رہا تھا۔ وریشا کی آنکھیں پہلے پھیلی اور پھر ان میں غصہ ابھر آیا۔ ایکسکیوز می، میں آپ کو ٹھیک سے جانتی بھی نہیں اور صرف آپ میرے کزن ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ میں آپ کے ساتھ شاپنگ پر جاؤں گی اور لنچ پر بھی۔ بارش ہو رہی تھی ورنہ میں کبھی بھی آپ کے ساتھ نہ بیٹھتی۔ اس کی بات پر اسد نے چونک کر اس کی جانب دیکھا اور پھر ہنس دیا۔ واہ بھئی، شہر کی لڑکیاں تو اچھی خاصی سخت مزاج کی ہیں۔ تمہاری یہی عادت مجھے اچھی لگی ہے اور میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ ویسے تو گاؤں میں کئی لڑکیاں مجھ سے شادی کی خواہش مند ہیں، لیکن آخرکار میری بیوی تمہارے جیسی ہونی چاہیے، پڑھی لکھی اور ذہین، ہے نا؟ وہ اس کی جانب مڑتے ہوئے جیسے اس کی ہاں سننا چاہ رہا تھا۔ وہ مکمل طور پر پراعتماد تھا اور وریشا کا دل چاہا کہ اس کا سر سامنے لگے اسٹیئرنگ پر ٹکرا دے۔ اپنی خوش فہمی اپنے پاس رکھو۔ یہ سچ ہے کہ تم میرے چچا کے بیٹے ہو، لیکن ہم لوگ ایک دوسرے کو زیادہ نہیں جانتے، اور ویسے بھی مجھے اتنی جلدی بننے والے رشتوں کا کوئی اعتبار نہیں۔ امی بابا نے جہاں میری شادی کرنی ہوگی وہ کر دیں گی، مجھے اس سلسلے میں خود فیصلہ لینے کی کوئی ضرورت نہیں، سخت لہجے میں کہتے ہوئے باہر دیکھنے لگی تھی۔ اسد کو ایک جھٹکا سا لگا اور اتنی بے تکلفی ہے ہی نہیں کہ ہم مجھ سے اس قسم کی گفتگو کریں۔ گھر آ گیا ہے، گاڑی روکے، مجھے نیچے اترنا ہے۔ سامنے نظر آتے گھر کے دروازے کو دیکھتے ہی وہ اپنا بیگ سنبھالتے تیار ہوئی تھی۔ اسد نے نہ چاہتے ہوئے بھی گاڑی روک دی۔ لب بھینچے اور وہ اسے گاڑی سے نیچے اترتے ہوئے دیکھ رہا تھا، جبکہ وریشا کو شدید غصہ آ رہا تھا۔ اس نے اسد کو اندر آنے تک کے لیے نہ کہا اور سارا دن اس کا موڈ سخت خراب رہا۔
نہ جانے یہ سیاستدان خود کو سمجھتا کیا ہے، منہ اٹھا کر پرپوز کرتی اور ساری دنیا کو اپنی طاقت کے نشے میں صفر سمجھتے ہیں۔ بےتابی سے کمرے میں ٹہلتے ہوئے وہ بار بار یہی جملے دہرائے جا رہی تھی۔ امی نے اسے ایک دو دفعہ پوچھا بھی کہ اسے کیا ہوا ہے، لیکن وریشا نے ان کی بات کو نظر انداز کر دیا۔ اسے ایک برا واقعہ سمجھ کر بھول جانا چاہتی تھی، لیکن اتنا اسے اندازہ نہیں تھا کہ یہ برا واقعہ کس بھیانک شکل میں اس کے سامنے آنے والا ہے۔ پریکٹیکلز ختم ہوئے تو رزلٹ کے انتظار میں دن بیزاری سے گزرنے لگے۔ امی اپنے ماسٹرز کروں گی، اور اس دن وہ لاؤنج میں آ کر بیٹھی تو اس کی بات سن کر ہمایوں صاحب ہنس دیے۔ امی جان بھی مسکرا دی۔ ارے آپ دونوں ہنس کیوں رہے ہیں؟ اس نے پلیٹ میں رکھا سیب کا ٹکڑا منہ میں ڈالتے ہوئے پوچھا۔ ماسٹرز کو چھوڑو اور اپنے گھر جانے کی تیاری کرو، آج شام کو تمہارے چچا لوگ آ رہے ہیں کھانے پر، مگر مجھے تو ان کے ارادے کچھ اور ہی لگ رہے ہیں۔ اس دن بھی وہ بار بار تمہاری تعریف کر رہے تھے، شائستہ بیگم نے مسکراتے ہوئے کہا تو وریشا پر کھڑو پانی پڑ گیا۔ بے اختیار ہی اسے وہ گہری نگاہوں والا اسد یاد آیا۔ کیا ہو گیا ہے آپ کو امی؟ میرا رشتہ چچا جان کے گھر؟ اس نے بے یقینی سے پوچھا تو ہمایوں صاحب بھی مسکرا اٹھے۔ مجھے تو اندازہ ہی نہیں تھا کہ میری بیٹی کی وجہ سے میرا برسوں پرانا بچھڑا ہوا بھائی میرے قریب آ جائے گا۔ اب تمہارا رشتہ اگر وہاں ہو گیا تو ہماری سالوں پرانی ناراضگی مکمل طور پر ختم ہو جائے گی۔ میں بھی اس بڑھاپے میں اپنے بھائی کے ساتھ وقت گزار سکوں گا، وہ بڑے جذباتی لہجے میں کہہ رہے تھے۔ وریشا کو گھبراہٹ سی ہونے لگی۔ اسد کا عامیانہ انداز اسے بھولا نہیں تھا، لیکن اسے یقین نہ تھا کہ وہ رشتہ اس کے گھر بھیج دے گا، اور وریشا کو تو لگ رہا تھا جیسے وہ بس وقت گزاری کے لیے اسے دوستی کرنا چاہ رہا ہے۔ وہ بے اختیاری اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی آئی۔ شام ہوئی تو گھر میں رونق سی لگ گئی۔ چچا جان اپنی پوری فیملی سمیت ان کے گھر آئے تھے۔ شائستہ بیگم کمرے میں آئی تو وہ اضطراب کے عالم میں ٹہل رہی تھی۔ ارے تم ابھی تک یہاں کھڑی ہو؟ تمہیں کہا بھی تھا کہ چائے لے کر کمرے میں آنا، کھانا تو سب نے کھا ہی لیا ہے، وہ سب تم سے ملنا چاہ رہے ہیں، شائستہ بیگم نے کہا تو وریشا جھنجھلا گئی۔ امی میں ہی کیوں، آپ بھی تو چائے لے جا سکتی ہیں۔ اس کی بات پر شائستہ بیگم ہنس پڑی تھی۔ گلابی رنگ کی خوبصورت فراک میں وہ آسمان سے اتری ہوئی کوئی حور لگ رہی تھی۔ دوپٹہ اس کے سر پر جماتے ہوئے شائستہ بیگم اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے باہر لے آئی تھی۔ چائے کی ٹرے لے کر جس وقت وہ لاؤنج میں داخل ہوئی، چچا جان نے بے اختیار اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے سر پر پیار دیا تھا۔ ارے بھائی اپنے گھر کی رونق میرے حوالے کرو، میرے اسد کی تو راتوں نیندیں اڑ گئی۔ جب سے اس نے وریشا کو دیکھا ہے اس کی تو بس یہی ایک خواہش رہ گئی کہ جلد از جلد ہم اسے بیاہ کر اپنے گھر لے جائیں، چچا خوشی بھرے لہجے میں کہہ رہے تھے۔ سبھی اس بات پر اپنی اپنی خوشی کا اظہار کرنے لگے۔ وریشا نے نظر اٹھا کر اسد کی جانب دیکھا اور وہ اسی کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر دھیمی سی مسکراہٹ تھی، لیکن اس کی آنکھیں ان میں نہ جانے کیا تھا۔ شاید اس کے جذبوں کی گہرائی تھی کہ وریشا زیادہ دیر نہ دیکھ سکی اور گھبرا کر نظریں چرا گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی اور نیچے رشتہ دینے کے ساتھ ہی منظور بھی کر لیا گیا تھا۔ چچا جان کو جلدی تھی، اس لیے 2 ہفتے بعد ہی شادی کی تاریخ رکھ دی گئی۔ ہمایوں صاحب چاہتے تھے کہ انہیں کچھ وقت مل جائے، مگر اسد کے اشارے پر چچا جان نے صرف 2 ہفتوں کی ہی اجازت دی۔ وہ لوگ چلے گئے تو شائستہ بیگم مسکراتی ہوئی اس کے کمرے میں چلی آئیں۔ یہ دیکھو تمہارے لیے کتنا سب کچھ لائے ہیں، بھائی جان تم سے بہت پیار کرتے ہیں، ہر اسد بھی اتنی محبت بھری نگاہوں سے تمہیں دیکھ رہا تھا، یقیناً تمہیں بہت خوش رکھے گا۔ شائستہ بیگم کی بات پر وریشا کے دل کو ایک خوشگوار سا احساس ہوا۔ ہر واقعی شادی کی ساری تیاریوں میں حویلی کی جانب سے ایسے شاندار تحفے تحائف بھیجے گئے کہ خود وریشا کو بھی اپنی قسمت پر رشک آنے لگا۔ 2 ہفتے کس طرح گزرے پتہ ہی نہ چلا۔ ان 2 ہفتوں میں وہ لاشعوری طور پر منتظر ہی رہی کہ اسد اسے فون کر کے مخاطب کرے۔ اب تو وہ باقاعدہ طور پر اس کی منگیتر بن چکی تھی۔ مہندی کی رات اس کی دوست نے اس کی کلائیوں میں بھر بھر کر مہندی لگائی تو اسد کا نام اس میں چھپا دیا۔ وریشا شرما کر مسکراتی۔ اسے اندازہ تھا کہ وہ کتنی شدت سے اسے چاہتا ہوگا، جبھی تو باقاعدہ رشتہ بھیج کر اس سے شادی کرنے کی خواہش کی تھی اس نے۔ شادی کے روز سرخ رنگ کا جوڑا پہنے وہ بے مثال حسن کی مالک لگ رہی تھی۔ نکاح نامے پر دستخط کرتے ہوئے ایک بار تو اس کے ہاتھ کپ کپائے، مگر دل کڑہ کر کے اس نے دستخط کر ہی دیے۔
उसे रुखसत करते हुए बाहर ले जाकर गाड़ी में बिठा दिया गया था। असद न जाने कहाँ था और उसे गाड़ी में उसके साथ ही बैठना चाहिए था। वो गैर इरादी तौर पर ही उसकी मुंतजिर थी, मगर उसके बराबर में चची जान आकर बैठ गई। असद दूसरी गाड़ी में आ रहा है, मेहमानों को लेकर, और उन्होंने वजाहत दी। वरीशा खामोश सी हो गई। लंबा सफ़र था। जिस वक्त बारात की गाड़ियाँ हवेली के सामने पहुंची और शानदार तरीके से बारात का इस्तकबाल किया गया था, इतनी रौनक और इतनी धूमधाम थी कि वरीशा को यूँ लगा जैसे वो किसी बादशाह की ज़िंदगी में दाखिल हुई हो। उसने इंतहाई शान से ले जाकर असद के कमरे में बिठा दिया गया। खूबसूरत फूलों से की गई आराइश उसकी सांसें बोझल किए हुए थी। कमरे में खामोशी हुई तो बेख्तियार ही उसे अपनी धड़कनों का शोर सुनाई दिया। मैं तुम्हें हर कीमत पर पाना चाहता हूँ। गाड़ी में की गई उसकी उस रोज़ की गुफ्तगू वरीशा के कानों में गूंजी तो उसके कानों की लुएं सुर्ख पड़ने लगी। तभी दरवाजे का हैंडल घूमने की आवाज़ आई। वरीशा ने घबरा कर बारीक दुपट्टे का घूंघट अपने चेहरे के सामने गिरा लिया। है किसी की तारीफ अपनी जगह, मगर वो असद के मुंह से अपनी तारीफ सुनना चाहती थी। असद ने अंदर आकर दरवाज़ा लॉक कर दिया और भारी कदम उठाता हुआ वो बेड के ऐन नज़दीक आकर खड़ा हो गया। उसने झुककर अपने जूते उतारे और वरीशा के बिल्कुल नज़दीक बैठ गया। वरीशा को अपनी धड़कनों पर काबू पाना मुश्किल हो गया था। वो इंतज़ार में थी कि कब असद उसका घूंघट पलटे और उसे मुखातिब करे। कैसी हो मेरी जान? उसे आवाज़ सुनाई दी तो वो बेइख्तियार मुस्कुरा दी, मगर इससे पहले कि वो कोई जवाब देती, कमरे में एक और आवाज़ गूंजी। ये निस्वानी आवाज़ थी। वो असद की बात का जवाब दे रही थी। उसने असद को अंग्रेज़ी में 2-3 अलकाबात पुकारे, जिसे सुनते ही वरीशा के कान सुर्ख हो गए। बेइख्तियार ही उसने अपना घूंघट पलट दिया। उसके बिल्कुल बराबर में असद बैठा था और उसकी सफ़ेद शेरवानी के बटन खुले थे और उसने अपना मोबाइल हाथ में उठा रखा था। वो वरीशा की जानिब बिल्कुल मुतवज्जो न था, और बल्कि उसकी निगाहें तो अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर जमी थी। ओह डियर, बस माफ़ करो, सुबह से ये शादी की फालतू रस्मों में उलझा हुआ था, इसीलिए तुमसे बात ना कर सका। देखो, अब फारिग होते ही सबसे पहले तुमसे बात करने लगा हूँ। मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। लबों से एक वाहियात सा इशारा करते हुए असद ने फ्लाइंग किस मोबाइल की जानिब उछाली। वरीशा का दिल थक से रह गया। उसने बेइख्तियार ही नज़र असद के मोबाइल की जानिब की। वहाँ एक लड़की की वीडियो कॉल साफ नज़र आ रही थी और वो जिस इस्तेहकाक से बात कर रही थी, साफ पता चल रहा था कि असद का उसके साथ कोई ना कोई ताल्लुक ज़रूर है। वरीशा को इतनी हैरत भरी निगाहों से अपनी जानिब देखता पाकर असद भी उसकी जानिब मतवज्जो हुआ और मुस्कुरा दिया। क्या बात है डार्लिंग, क्या मेरा इंतज़ार कर रही थी? एक तंज़ सी मुस्कुराहट उसकी जानिब उछालते हुए असद ने कहा। वरीशा ना समझी के आलम में ये सब कुछ देख रही थी। असद ने मोबाइल की स्क्रीन वरीशा की जानिब की और बोला कि ये देखो, ये है मेरे चचा की वो बेटी जो इतनी फालतू थी कि मेरे रिश्ता देते ही उसके घर वालों ने उसे उठाकर मेरी झोली में डाल दिया। अब इस लड़की को कौन बताए कि मुझे तो इसकी सफ़ेद चमड़ी वाले वजूद में कोई दिलचस्पी नहीं। मैं तो तुम्हारा गुलाम हूँ। असद की बात थी या कोई ताज़ियाना जो ज़ोर से वरीशा के वजूद पर लगा। उसकी आंखें बेयकीनी से फैल गई। असद मोबाइल अपनी जानिब घुमाते हुए उस लड़की के साथ बातों में मगन हो चुका था। वो जिस तर्ज की बातें कर रहे थे, वरीशा का हलक खुश्क होने लगा। वो दोनों इंतहाई नाज़िबा गुफ्तगू कर रहे थे। वरीशा को अपनी जल्द चल